बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं वो महीना है जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पाकिस्तान को अज़ीमुश्शान और बेमिसाल कामयाबियां नसीब फरमाई थी। इस महीना फिजाओं में एक खास महक थी, एक ऐसा एहसास जो हमारी रगों में दौड़ते लहू को गरमा रहे थे। इस वक्त दोस्तों हम मारिके हक की पहली सालगिरह मना रहे हैं। ये वो दिन है जब अर्ज़ पाक के शाहीनों ने साबित किया कि ये आसमान सिर्फ हमारा है और इस पर नजर डालने वाली हर गंदी आंख को मिटाने का हुनर हमें खूब आता है। जहां आज हम अपनी कामयाबियों का जश्न मना रहे हैं, वहीं सरहद पार से फिर साजिशों की बू आ रही है। इंटेलिजेंस इत्तलात बता रही है कि मकार दुश्मन अपनी पुरानी आदत से मजबूर होकर एक बार फिर किसी मुहिम जोई या बुज़दिलाना इल्गार की ख्वाब देख रहा है। लेकिन शायद वो भूल गए हैं कि ये 1947 नहीं, ये 1965 नहीं, ये आज का नया मुस्तहकम पाकिस्तान है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने ऐलान किया है कि पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी जारहियत या दुश्मन की अज़म का जवाब पहले से ज्यादा ताकत, दुरुस्तगी और अज़म के साथ दिया जाएगा। हमारे हक में दुश्मन ने पाकिस्तान की कुव्वत, तैयारी और फैसलाकुन सलाहियत का मुशाहिदा किया। आइंदा हर मुहिम जोई का जवाब इससे भी ज्यादा सख्त होगा। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने वाज़ेह लफ्जों में भारत को बता दिया है कि हमारे हक में तुमने हमारी तैयारी देखी थी, अब अगर दोबारा आओगे तो अपनी तबाही देखोगे। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने वाज़ेह कर दिया है कि पाकिस्तान की सलामती पर कोई समझौता नहीं होगा। हम दुश्मन की हर हरकत से बाखबर है, उसकी हर बुज़दिलाना मनसूबाबंदी हमारी नजर में है। मार्के हक ने हमें वो एतमाद दिया है जो अब नाकाबिल तस्खीर बन चुकी है। ठीक एक साल पहले दोस्तों इंडिया में एक ऐसी सुबह हुई थी जब बच्चे स्कूल और लोग कामों के लिए नहीं निकले थे। इस सुबह अगर कुछ निकला तो बस दम था जो हर इंडियन का निकल रहा था। वो सुबह एक ऐसी रात के बाद शुरू हुई जिसकी तारीखी इंडियन साजिशी अमलनामे से भी कम न थी। इस रात तक पहुंचने के लिए इंडिया ने पहलगाम वाले शोर शराबे से 2 हफ्ते का सफर किया था। वो सफर जिसमें पहले दुनिया को बावर कराने की हर कोशिश की गई कि पहलगाम वाकई में पाकिस्तान का हाथ है। यू इंडियन मीडिया गोया 6 और 7 मई के दरमियान बहुत पहले ही हालात जंग में आ चुका था। काबिल गौर बात यह थी कि इंडिया वाज़ेह तौर पर जंग मुसल्लत करने की तैयारी कर रहा था, मगर अमेरिका समेत पूरी दुनिया को रोकने में कोई दिलचस्पी न थी और ये खामोशी इंडिया के लिए तायद का इशारा थी। लिहाजा 6 और 7 मई के दरमियान शब इंडिया ने पाकिस्तान में बेगुनाह शहरी मकामात को मिसाइल हमलों का निशाना बना दिया। पहले से इशारे के मुताबिक इंडियन मीडिया ने चीख चीख कर आसमान सर पर उठा लिया। ये सब इंडियन हमले के बाद 1 घंटे में हुआ। इस पहले घंटे के बाद जब पाकिस्तान की जानिब से रिपोर्ट्स आने लगी तो इंडियन ही नहीं आलमी मीडिया के लिए भी अपने कानों पर यकीन करना मुश्किल हो गया था। इंडियन मीडिया की सरतोड़ कोशिश के बावजूद खुद इंडिया में बेचैनी इस तरह फैल गई कि सुबह हुई तो लोग नाश्ता, बच्चे स्कूल और बड़े दफ्तर भूल गए। ऐसे में जब पाकिस्तान के मिलिट्री ऑफिशियल्स प्रेस ब्रीफिंग के लिए आए तो आए बाय शाह की बजाय ठोस दलाल के साथ गुफ्तगू शुरू की और सवालात की गेंद बाउंड्री लाइन के पावर पहुंचाते रहे। इसके बरक्स इंडिया में मौत का साथ सन्नाटा था जो खत्म होने का नाम न ले रही थी। वजीर दिफा और वजीर खारजा तो ऐसे गायब थे जैसे वजारत इंडिया में पाई ही नहीं जाती हो। और तो और इंडियन फौज के तर्जुमान भी मंजर से बिल्कुल गायब रहे। इस तरह जब 10 मई की शाम आए तो तब तक सूरत हाल इस कदर एक तरफा हो चुकी थी कि पाकिस्तान ने न सिर्फ अस्करी ही नहीं बल्कि इंफॉर्मेशन और डिप्लोमेटिक जंग में भी इंडिया को चारे शाने चित कर दिए थे। अगर आप 10 मई 2025 के बाद का एक महीना देखें दोस्तों तो आलमी मीडिया में यह सवाल जर्रा भी बराबर बहस न था कि क्या पाकिस्तान ने वाकई तैयारी कोए है, क्या पाकिस्तान का वाकई बड़ा जंगी नुकसान हुआ है, पाकिस्तान के कितने एयर बेसिस तबाह हुए थे, बल्कि पूरी दुनिया से हर किस्म के सवाल इंडियन नुकसान के हवाले से ही पूछे जा रहे थे। जहां पाकिस्तान के हवाले से ये तक न पूछा जा रहा था कि क्या पाकिस्तान का कोई एक भी तैयारा तबाह हुआ है, बल्कि पूरी दुनिया मोदी हुकूमत से जवाब मांगती रही। इंडिया के 5 तैयारे तबाह हुए या 7। इंफॉर्मेशन की इस जंग में इंडिया के लिए सूरत हाल मजीद बदतर हो गई जब इंडियन डिफेंस चीफ ऑफ स्टाफ जनरल अनिल चौहान ने साफी के जवाब में कहा, सवाल यह नहीं कि तैयारे तबाह हुए या नहीं, बल्कि यह है कि ऐसा क्यों हुआ। एक और इंडियन जनरल ने यह तक कह दिया कि हम इस जंग से सबक सीख रहे। इंफॉर्मेशन वार के इस दौर में ऐसी लूज बाल, अरे भाई
یہی تو پاکستان کہہ رہا تھا کہ ہم نے انڈیا کو ایسے سبق سکھا دیا ہے کہ یہ کبھی بھی بھولے گا نہیں. مگر انڈیا کی مشکل یہ ہے دوستو کہ اس نے 1999 کی کارگل جنگ میں سکھایا گیا سبق یاد کر کے 2019 میں پھر جنگی پنگا لیا. تو پاکستان کسی نے اصل نصاب کا سبق اٹھا لیا اور جب انڈین ملٹری نے بمشکل تمام 2019 والا سبق یاد کر کے 2025 میں آپریشن سندور لانچ کیا تو پاکستان ملٹری ڈومین وارفیئر جیسا بالکل ہی ماڈرن نصابی تعلیم لا چکا تھا. آج کل انڈیا ملٹری پچھلے سال مئی میں سکھائے گئے سبق کی رٹے تو لگا رہی ہے, مگر سوال یہ کہ کیا پاکستان کسی اگلی آپریشن میں 7 مئی والے نصاب کے ساتھ سامنے آئے گا؟ ٹریک ریکارڈ تو کچھ اور ہی کہتا ہے کہ اس وقت پاکستان نے اگلے مارکے کی بھی تیاری کر رکھی ہے. بات یہ ہے دوستو کہ انڈین ملٹری 20ویں صدی میں کڑی ہے اور جنگوں کا شوق یہ کہ اس پاکستانی ملٹری کے خلاف رکھتی ہے جو خود کو 21ویں صدی کے تقاضوں کی تکمیل کے لیے مسلسل اپ گریڈ رکھتی ہے. یہی وجہ ہے کہ پچھلے 27 سالوں میں جتنی بار بھی دونوں ممالک افواج کے سامنا ہوا, ہر بار انڈین ملٹری سمجھ ہی نہ پائے کہ چل کیا رہا ہے. ہر بار 1 مہینہ تک سر کھجاتی رہی کہ پاکستانی فوج نے اس کا ساتھ کیا کر دیا ہے. دوستو یہی وہ چیز ہے جسے ملٹری اسلام میں اپنے دشمن سے کئی قدم آگے رہنا کہتے ہیں. مثلا یہی نقطہ دیکھ لیجئے کہ جب انڈین ایئر فورس نے اپنے رافیل کے جواب میں پاکستان ایئر فورس کو چائنیز J-10C شامل کرتے دیکھا ہوگا تو اس کے سوا کچھ سوچانا ہوگا کہ یہ تو چائنا کا مال ہے, یہ تو فرینچ رافیل کا مقابلہ کیسے کریں گے. مودی اور اس کے وہم پرستوں میں بھی نہ رہا ہوگا کہ یہی چائنا مال ان کے رافیل کو انڈیا کی ناک بنا کر کاٹ ڈالے گا. آپ ذرا حکمت عملی پر ہی غور کر لیجئے دوستو, کیا انڈین طیاروں نے 6 اور 7 مئی کے درمیان اس شب پاکستان کی فضائی حدود میں داخل ہونے کی کوشش نہیں کی؟ کیونکہ کارگل جنگ اور 2019 کی جھڑپ سے یہ سبق سیکھ لیا تھا کہ پاکستان کی فضائی حدود میں داخل نہ ہونا, مگر یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ یہ پاکستان ایئر فورس ہی انڈیا میں داخل ہو جاتی, بالکل 2019 کی طرح جب پاک فضائیہ نہ صرف مقبوضہ کشمیر میں گھسی بلکہ ابھینندن کو مہمان بھی بنا لیا تھا. پاکستانی طیاروں کو انڈیا میں گھسنے سے روکنے کے لیے مودی اینڈ کمپنی نے S-400 خرید لیا تھا کہ اگر لڑاکا طیارے انڈیا میں گھسے تو واپس نہ جا سکیں گے. اب کی صورتحال یہ ہوئی دوستوں کہ پاکستانی لڑاکا طیاروں کو روکنے والے S-400 کو بھی پاکستانی شاہینوں نے اڑا دیا تھا. پاکستان ایئر فورس نے فرینچ رافیل کا مین ڈیک کی طرح شکار کیا. پچھلے سال 10 مئی 2025 کے فجر سے ہی پاکستان کی زمین سے زمین پر مار کرنے والی میزائل پاک فضائیہ اور توپخانہ انڈیا پر قہر بن کر ٹوٹ رہا تھا. خود انڈین میڈیا تسلیم کر رہا تھا کہ انڈین اسلحہ ڈپو, ایئر بیسز, لوکل ملٹری ہیڈ کوارٹرز ہی نہیں اڑائے جا رہے بلکہ پاکستان کی جانب سے سائبر وارفیئر کی بھی بڑی الغار کا انڈیا کو سامنا ہے جس سے کمانڈ اینڈ کنٹرول کا بحران سر اٹھا رہا ہے. ایسے میں صدر ٹرمپ نے اچانک اعلان کیا کہ انہوں نے دونوں ممالک کے درمیان سیز فائر کروا دی ہے. عقل کی معمولی سے مقدار رکھنے والے بھی بآسانی سمجھ سکتا ہے کہ سیز فائر کی خیرات کس نے مانگی ہوگی, مگر انڈیا کے لیے تو بحران کچھ اور ہی کڑی ہو گئی تھی. انڈین خارجہ پالیسی کا تو یہ ایک اہم ستون ہی یہ رہا کہ وہ کیا کہا کرتے تھے, ہم پاک انڈیا معاملات میں کسی تیسرے ملک کی مداخلت قبول نہیں کرتے. ٹرمپ کی دعوے نے انڈین خارجہ پالیسی کی ناک کاٹ کر مودی کی ہتھیلی پر رکھ دی کہ اس کی خارجہ پالیسی منافقت پر کڑی ہے. یہی وجہ ہے کہ مودی انکار کر کے پورا سال ٹرمپ کے ہاتھوں عالمی جگ ہسائی کا سامنا کرتا رہا. ٹرمپ نے 6 طیارے گرنے سے معاملہ شروع کیا اور اب وہ 11 طیاروں تک پہنچ گئے ہیں. سوال یہ ہے کہ اگر مودی نے ٹرمپ کے کہنے پر سیز فائر نہ کیا تھا تو پھر 10 مئی کو پڑنے والی مارکے کی بدلہ کیوں نہ لیا؟ اس نے وہ اداسی کیسے خوشی میں بخش دیا؟ انڈین موقف کی عین برعکس پاکستان نے تسلیم کیا کہ ٹرمپ کے کہنے پر انڈیا کی مزید ٹکائی روکی, جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہماری پروفائل غیر معمولی وزن اختیار کرتی چلی گئی. اتنا وزن کہ آج پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی معاہدہ ہے اور پاکستان انڈیا اور پاکستان ایران اور امریکہ کے درمیان صلح کا کردار بھی ادا کر رہا ہے. کیا امریکہ یا ایران میں سے کسی ایک نے ایک بار پھر کہا کہ ہم نے سیز فائر پاکستان کے کہنے پر نہیں کیا؟ مودی کی بالکل برعکس ایرانی اور امریکن کی عادت پاکستان کی صلاحیت کی کرداروں کو برملا سرا رہی ہے, جس کا مطلب یہ ہوا کہ کسی تیسرے ملک کی مداخلت تسلیم کرنے سے شان نہیں گھٹتی. لیکن اس تازہ صورتحال میں بھی مودی کا حال کیا ہے؟ مودی کو تو خود انڈین سیاستدان اور تجزیہ کار اس بات پر تنقید کا نشانہ برار کہ پاکستان علاقے کا سفری کنگ بنا ہوا ہے اور انڈیا نے 12 میں ہے اور نہ 13 میں. ناظرین, میں 2025 کا معرکہ صرف 2 ملکوں کی جنگ نہ تھی
بلکہ یہ بھارت کی ہٹ درمی اور پاکستان کی جدید ترین اسلحہ حکمت عملی کے درمیان ایک واضح لکیر تھی۔ بھارت آج بھی اپنی ناکامیوں کی ملبے تلے دبا یہ سوچ رہا ہے کہ اس کے اربوں ڈالر کے ہتھیار، اس کے رافیل اور S-400 آخر ریت کی دیوار کیوں ثابت ہوئی؟ جواب سادہ ہے، جنگیں صرف مشینوں سے نہیں بلکہ مائنڈ سیٹ اور ایمان سے لڑی اور جیتی جاتی ہے۔ بھارت نے آپریشن سندور کے نام پر جو آگ لگائی تھی وہ اسی کے گھر کو بسم کر گئی۔ آج انڈیا کے جنرل پاکستان کی کامیابی کا اعتراف کر رہے ہیں کہ وہ انڈیا سے 4 قدم نہیں بلکہ 4 دہائیاں آگے کھڑی ہے۔ بھارت کو یاد رکھنا ہوگا کہ معرکہ حق تو صرف ایک ٹریلر تھی، پوری فلم ابھی باقی ہے۔ اگر بھارت نے دوبارہ مہم جوئی کی ہمت کی تو اس بار نقشہ صرف بدلے گا نہیں بلکہ تاریخ کی صفوں سے مکار دشمن کا غرور ہمیشہ کے لیے مٹا دیا جائے گا۔ پاکستان امن چاہتا ہے، لیکن یہ امن ہماری کمزوری نہیں بلکہ ایک ذمہ دار ایٹمی طاقت کا وقار ہے۔ لیکن اگر اس وقار کو چیلنج کیا گیا تو جواب پلٹ کر جپٹنے والا نہیں ہوگا بلکہ جڑ سے اکاڑ پھینکنے والا ہوگا۔ پاکستان کی فضائیں کل بھی محفوظ تھی، آج بھی ناقابل تقصیر ہے اور انشاءاللہ ہمیشہ محفوظ رہے گی۔ پاکستان زندہ باد۔ ویڈیو کے آخر میں اپنے میزبان غفور کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔